مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف کا کہنا ہے کہ انہوں نے کسی کا فون سن کر یو ٹرن نہیں لیا، ہمارے بغیر آئینی ترمیم منظور نہیں ہو سکتی۔ پیپلز پارٹی کے رہنما نبیل گبول کا کہنا ہے کہ 18ویں ترمیم منظور نہ ہونے کا کریڈٹ نواز شریف کو جا رہا ہے۔ اسٹیٹ بینک نے 2 مہینے کے لیے مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا۔ کراچی میں میٹرک کا پرچہ آؤٹ ہونے کے باعث ملتوی طلباء کی ہنگامہ آرائی، پولیس نے کئی کو گرفتار کر لیا۔ سپریم کورٹ نے این آر او فیصلے کے خلاف حکومتی درخواست دوسری بار اعتراض لگا کر واپس کر دی۔ امریکہ نے پاکستان کو 18 F-16 طیارے دینے پر رضامندی ظاہر کر دی۔